چلانے والے مزدور اپنا روزگار دکانداروں اور تاجروں کی بدولت حاصل کرتے ہیں۔ اپنے جسم پر ضرورت سے زیادہ بوجھ اٹھانے کی وجہ سے نہ ہی آپ کو ان کا بڑا ہوا پیٹ اور نہ ہی موٹاپا نظر آئے گا، بلکہ جسم پتلا لیکن سخت جان ہوگا۔ تیز دھوپ ہو یا سخت سردی، دن ہو یا رات، ان کا کام جاری رہتا ہے۔ دکانداروں سے سامان لے کر پیٹیاں بناتے ہیں، ان پیٹیوں کو پیک کر کے پتری لگاتے ہیں، جن کے اوزار ان کے پاس موجود ہوتے ہیں۔ پھر ان پیٹیوں کو بڑے بوروں میں بند کرتے ہیں اور یہ بورے ریڑھوں پر لاد دیے جاتے ہیں۔ کو لے کر ٹرکوں کے اڈوں کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں اور دن میں کئی پھیرے لگاتے ہیں۔ دہاڑی کی بجائے فی پھیرا یا فی بھورا کمائی کرتے ہیں۔ ان کے چند ایک مسائل میں سے ایک بہت اہم مسئلہ ٹریفک کا بھی ہے، جس کی وجہ سے انہیں گھنٹوں انتظار کرنا پڑتا ہے۔ میرا نام نعیم ہے، تقریباً ہم 10 سال ہو گئے یہ کام ڈیڑھ کی مزدوری کرتے ہیں۔ 500-600 روپیہ روز کا ہو جاتا ہے، اس میں 150-200 روپیہ اپنا خرچہ ہو جاتا ہے، باقی 2000 روپیہ مہینے کا کرایہ دیتے ہیں، بیس دے دیتے ہیں، 1200 روپیہ آ جاتا ہے، باقی جو مہینے کا 3000-4000 روپیہ بچتا ہے وہ گھر میں بھیجتے ہیں۔ جو ریڑھے والے ہیں 100-150 روپیہ کماتے ہیں، وہ ریڑھے پاری سوتے ہیں۔ جی آج بھی کوئی نہیں ہے، نہ اپنا مکان، نہ اپنے ویوسائے، کہاں پر بارش میں بھی کام لگا رہتا ہے، تو پھر بھی دھوپ ہو اگر کام آ جائے پھر بھی ہم کرتے ہیں، نہ ہم دھوپ دیکھتے ہیں نہ کرتے ہیں۔ میں کام کرتا تھا ریڑھے کا، ریڑھے پہ جو گزارا مشکل تھا، دن بھی اخراجات آپ کو پتہ ہے بہت زیادہ ہے آج کل۔ اس کے بعد میں سر منی میں آیا ادھر جنرل بوڈ ہاؤس پہ، اصل میں ریڑا ایک کرایے پہ بھی ملتا ہے 20 روپے ڈیلی کا، اس کے علاوہ اگر اپنا بنوانا چاہتے تو 25-30 ہزار روپے کا ریڑا بنتا ہے اس میں، کیونکہ ان کا پورے یونین ہے ادھر، ان کا صدر ہے اپنا مارکیٹ میں، شو مارکیٹ میں ان کا اپنا صدر ہے، تو اس کا نام ہے بشیر، ٹھیک ہے، اور ان کے جو مسئلے اور مسائل ہوتے ہیں وہ آپس میں بیٹھ کے صدر صاحب سے وہ سارا انکار کرواتے ہیں۔ ان کا خدا نہ خاصہ کمیٹی والے ان کا ریڑا لے جائے یا کوئی وہ صدر ہی واپس لے کے آتے ہیں۔ ہم وہ ریڑے والے لاگو ہیں، ان کا جو سر مزدوری ہے وہ ہمارے ساتھ جو کام ہے وہ ہمارے ساتھ ٹچ ہے، ہمارے کام ان سے ٹچ ہے، اگر ریڑے والے ہمارے ساتھ کوپریٹ نہ کریں تو ہماری یہ پرابلم بن جاتی ہے کہ ہم جو ہے نا یہ گوڈس پہ جو مال سیٹ اگر جہاں پہ ہم پہنچانا ہوتا تو پھر ہمارے پاس کوئی سورس نہیں ہے کہ ہم اس کو وہاں پہ پہنچائیں۔ جو اڈے وہ ہماری یہ شاپ سے تقریباً 700-800 فٹ فاصلے پہ، اور جو مال جاتا ہے جو ہمارے ساتھ وہ بھائی ہیں ریڑے والے جو ہم ان کو مال دیتے ہیں، اور وہ جو ہے نا 15-20 سال سے ہمارے ساتھ ٹچ ہیں، اور فی کاٹن ہم ان کو 70 روپے جو ہے نا ان کے چارجز ہوتے ہیں کاٹن کے، جو اڈے پہ وہ جا کے مال کو پہنچا دیتے ہیں۔ ہمارے آپس میں ایک گھریلو ٹرن زون میں تو وہ زیادہ تر ٹائم ہمارے پاس ادھر ہی گزارتے ہیں، ادروائز اگر وہ باہر کی پہ جاتے ہیں تو ان کے جو سیل نمبر ہوتے ہیں ہمارے پاس ہوتے ہیں، اور سیل نمبر پہ ان کو فون کرتے ہیں تو وہ جاتے ہیں، وہ آ جاتے ہیں۔ ہم آگے جاتے ہیں اگرائی کے لیے، ادھر سے ہم گاہک سے آڈر لے کے آتے ہیں، وہی آڈر ان کو پیک کر کے دے دیتے ہیں مزدوروں کو،
ٹھیک ہے اس ریڑے والے کو ان کا الحمدللہ گزارا ہو جاتا ہے. تو یہی تعاون ہوتا ہے ہمارے طرف سے. اور ریڑے والے اب کام یہ بھی اچھا ہے, بڑی ریزن کا مسئلہ ہے ان کا. ریڑے والے ان کے کوئی ایجوکیشن اتنا تعلیم ہے نہیں. تعلیم وہ بندے کا چلو ادھر سلمینی پہ بھی لگ سکتے ہیں, اب اس کا تعلیم ہے نہیں تو ظاہر بات ہے وہی ریڑے کا کام ہی کرنا ہے. اس نے اپنے بچوں کو پالنا ہے, اس کا رزق کمانا ہے. اگر ادھر ریڑا لے کے جانا ہے ٹریفک کو ریچ کوئی ٹریفک, ہم دن کو کماتے ہیں جو کماتے ہیں رات کو کوئی جو ہے خرچہ ہوتا ہے. گھر میں ہی کچھ بیچتے ہیں, خود ہی دکان کا کرائے پھر سارا جگہ, لیکن اتنی میں کھائیے غریب آدمی کیا کر سکتے, بس وہ کام ہی نہیں ملتا تو کیا کر, یہی کام کرنا پڑتا. اگر اور بھی کام ملے تو پھر انسان کرتے ہیں.